अम्मी ने कहा, इधर आओ ना ज़रा, मेरे पास बैठो। देखो अहमद, कल तुमने जो हरकत की थी वो कितनी गलीज तरीन हरकत थी। ऐसे गलत काम तुम्हारी सेहत और जहन पर कितना नेगेटिव असर डाल सकती हैं। क्या तुम्हें इस बात का इल्म भी है? मैंने जवाब दिया, मुझसे गलती हो गई, आइंदा ऐसा नहीं होगा। मुझे मालूम नहीं था। अच्छा ना सॉरी। बस सॉरी? सॉरी से काम नहीं चलेगा। मुझसे वादा करो कि तुम दोबारा ऐसी गलत हरकत नहीं करोगे। मैंने पक्का वादा किया। तो उन्होंने सुकून का सांस लिया और मुझे अपने साथ सोने के लिए कह दिया। मेरा नाम अहमद है। मेरी उम्र 19 साल है। मैं एक आवारा सा लड़का हूँ। शौकीपन मुझ में बहुत ज़्यादा है। घर में अम्मी, मेरी बहन नैना और मैं। अब्बू काम के सिलसिले में बाहर के मुल्क होते हैं, जो सालों साल घर नहीं आते। मेरी अम्मी की उम्र 32 साल है। वो एक बहुत ही खूबसूरत हैं। एक दिन मैंने सोचा कि जो कुछ मैंने देखा है वो मैं अम्मी को बता दूं। मैंने हिम्मत जमा की और कहा, अम्मी, आप जितना मेरा ख्याल रखती हैं, काश इससे ज़्यादा आपने नैना के हालात पर गौर किया होता। अम्मी हैरान होकर बोली, अहमद, मैं समझी नहीं, तुम क्या कहना चाहते हो? मैंने धड़कते दिल के साथ कहा, अम्मी, कुछ अरसा पहले रात के इस पहर मैंने वो सब देख लिया था, जो आप लोग आपस में बातें कर रहे थे और जो कुछ हो रहा था। ये सुनते ही अम्मी का रंग उड़ गया और इन पर एक कपकपी सी तारी हो गई। इनकी हालत देखकर मैं घबरा गया और उन्हें सहारा देते हुए कहा, अम्मी परेशान ना हो, मैं समझता हूँ कि ये सब हालात की मजबूरी है। मैंने नैना की वो बातें भी सुनी हैं जिनसे इनकी बेबसी साफ जाहिर हो रही थी। अम्मी ने घबराहट के आलम में कहा, प्लीज़ अहमद, ये बात अपने अब्बू को ना बताना, वरना अभी ये अल्फाज अम्मी की ज़बान पर ही थे कि मैंने बात काटते हुए कहा, आप फिक्र ना करें, ये बात सिर्फ मेरे और आपके दरमियान एक राज रहेगी। नैना और असगर भाई को कभी इल्म नहीं होगा कि मैं हकीकत जानता हूँ। आप बस पुरसकून रहा करें और अपनी ज़िंदगी को मुश्किल ना बनाएं। मेरी बातें सुनकर अम्मी के चेहरे पर सुकून की लहर दौड़ गई। उन्होंने नज़रें झुकाते हुए धीमी आवाज़ में कहा, अहमद, तुम्हारे बाबा बरसों घर से दूर रहते हैं। इंसान कभी कभी हालात के हाथों मजबूर होकर अपनी तन्हाई दूर करने के लिए गलत फैसले कर लेता है। मैंने मुस्कुराते हुए बात का रुख बदला। अम्मी, मुझे हैरत है कि आप और असगर भाई के दरमियान इतनी बेतकल्लफी कैसे हो गई। अम्मी ने कहा, बस जब इंसान अपने दिल के हाथों मजबूर होता है तो कोई ना कोई रास्ता नज़र आ ही जाता है। इसलिए मुझे पता ही नहीं चला कि कब और कैसे ये दूरी ख़त्म हो गई। अम्मी अब मुझसे मुकम्मल तौर पर खुलकर बात करने लगी थीं। मैंने एक फरमाइश की, अम्मी, मेरी खातिर असगर भाई को दोबारा घर बुलाएं। मुझे आप लोगों की बातें सुनना और ये सब देखना अच्छा लगता है। अम्मी पहले तो हिचकिचाईं, अभी तो उसे गए चंद दिन हुए हैं, अब दोबारा किस बहाने से बुलाऊं? मैंने इसरार किया, प्लीज़ अम्मी, चाची को कोई बहाना बनाएं और उसे किसी तरह जहां बुलवाएं। असगर भाई मेरे चाचू के बेटे थे जो गांव में रहते थे। माँ ने थोड़ी देर सोचा और फिर फ़ोन उठाकर चाची को कॉल मिला दी। उन्होंने बहाना बनाया, अहमद के पाँव में कांच लगा है, जिसकी वजह से इससे चला नहीं जाता और घर का सौदा सलफ लाने वाला कोई नहीं है। मुझे बहुत परेशानी हो रही है। बस तुम कल जल्दी असगर को भेज देना। फ़ोन बंद हुआ तो मैंने हैरत से पूछा, अम्मी, क्या चाची को भी इस सब का इल्म है? अम्मी ने सर हिलाकर जवाब दिया, हाँ बेटा, ये सब इनकी मर्ज़ी और मशवरे से ही होता है। बस असगर को इस बात का अंदाज़ा नहीं है। मैं खुश होकर बोला, ठीक है, बस अब जल्दी से असगर आ जाए, मुझे इसका शिद्दत से इंतज़ार है। अम्मी मेरी बेताबी देखकर मुस्करा दी और मैंने शरारत से कहा, इस बार मैं सब कुछ अपनी आंखों के सामने देखना चाहता हूँ। अम्मी ने घबरा कर कहा, नहीं बेटा, ये मुमकिन नहीं है। अगर असगर को इल्म हो गया तो बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाएगा। मैंने मुस्कुराकर उन्हें समझाया, अम्मी, इसे पता नहीं चलेगा। मेरे कमरे में एसी लगा हुआ है। मेरे कमरे में एक बेड और चारपाई भी है। बस आप इसे किसी तरह वहीं ठहरने पर मुंतमिन कर लें। इसी वक्त असगर की कॉल आ गई, अहमद, मुझे पता चला है तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है।
میں نے کہا ہاں یار، بس پاؤں پر کانچ لگا ہے اور تم آئے نہیں۔ اصغر بھائی کہنے لگے صبح آؤں گا۔ میں نے فون بند کر دیا۔ امی نے ہنستے ہوئے میرا ماتھا چوما اور بولی میں تو تمہیں نادان سمجھتی تھی، مگر تم تو بہت آگے کی سوچتے ہو۔ ٹھیک ہے، اب تم بھی آرام کرو، کل کا دن بہت مصروف گزرنے والا ہے۔ اگلی صبح ناشتہ کرتے ہوئے اصغر کی کال آئی، بس میں دوپہر تک آپ کے گھر پہنچ جاؤں گا، میں بس نکل ہی رہا ہوں۔ میں نے اسے جلدی آنے کا کہا اور امی کو خوشخبری سنائی۔ امی نے تاکید کی احمد اس کے سامنے بالکل بھی پٹی نہ اتارنا، ورنہ اسے شک ہو جائے گا۔ امی آج بہت خوش نظر آ رہی تھیں اور انہوں نے خاص تیاری بھی کر رکھی تھی۔ جب اصغر گھر پہنچا تو میں نے گرم جوشی سے اس کا استقبال کیا۔ امی نے مسکرا کر اسے دیکھا اور بولی بیٹا میں تمہارے لیے جوس لاتی ہوں۔ اصغر نے تھکن کا اظہار کیا، چاچی سفر کی وجہ سے بہت تھک گیا ہوں، تھوڑی دیر آرام کرنا چاہتا ہوں۔ امی نے اسے اپنے کمرے میں آرام کرنے کا مشورہ دیا۔ شام کو کھانے کے بعد امی نے مجھے اشارہ کیا احمد کچن میں دودھ رکھا ہے، پی کر سو جاؤ، پی کر سو جاؤ۔ میں کمرے میں چلا گیا، مگر میری تمام تر توجہ باہر ہونے والی گفتگو پر تھی۔ کچھ دیر بعد امی اور اصغر بھائی کے درمیان باتوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ امی کرسی سے اٹھ کر اس کے قریب صوفے پر بیٹھ گئیں اور پیار سے پوچھا سناؤ اصغر کیا حال ہے؟ ایسا لگتا ہے تم اپنی چاچی کو بالکل بھول گئے ہو، کہیں مصروف تو نہیں ہو گئے؟ اصغر نے ہنستے ہوئے جواب دیا نہیں چاچی، بس گھر سے نکلنے کا کوئی بہانہ نہیں مل رہا تھا۔ دل تو میرا بھی بہت کرتا تھا آپ سے ملنے کا۔ سچ بتائیں آپ نے یہ دن کیسے گزارے؟ کہیں میری جگہ کسی اور کو تو اپنا من پسند نہیں بنا لیا؟ امی نے جواب دیا تمہاری جگہ کوئی نہیں لے سکتا، جتنا سکون اور توجہ مجھے تم سے ملتی ہے وہ کسی اور کے بس کی بات نہیں۔ اصغر نے مسکراتے ہوئے کہا اچھا جی، تو آج پچھلے تمام دنوں کی کمی پوری کرتے ہیں۔ لیکن چاچی اگر جہاں احمد جاگ گیا تو مشکل ہو جائے گی۔ میرا مشورہ ہے کہ ہم آپ کے کمرے میں چلتے ہیں، وہاں ہم اطمینان سے باتیں کر سکیں گے اور کسی کا ڈر بھی نہیں ہوگا۔ امی نے اطمینان دلاتے ہوئے کہا احمد تو گہری نیند سو رہا ہے، اسے کچھ علم نہیں ہوگا، اور جہاں اے سی کی وجہ سے کمرہ بھی ٹھنڈا ہے۔ اصغر نے مسکرا کر جواب دیا ٹھیک ہے چاچی، جیسے آپ کی مرضی۔ ویسے اگر نینا بھی جہاں ہوتی تو محفل میں اور بھی رنگ آ جاتا۔ امی نے شوخی سے پوچھا کیوں اصغر، کیا اب تمہارا جی مجھ سے بھر گیا ہے؟ اصغر نے فوراً کہا نہیں چاچی، آپ تو میرے لیے بہت خاص ہیں۔ نینا کی ان دنوں کالج کی ٹرپ گئی ہوئی تھی مری میں، وہ ایک ہفتے بعد واپس آئے گی۔ امی اور اصغر بھائی اپنی باتوں میں مصروف ہو گئے اور میں آنکھیں بند کر کے خاموشی سے سب دیکھتا رہا۔ یہ سلسلہ کئی روز تک یوں ہی چلتا رہا اور پھر اصغر اپنے گھر واپس چلا گیا۔ اصغر کے جانے کے بعد میں نے امی سے اپنے دل کی بات کہی۔ امی آپ نے اپنی تنہائی کا حل تو ڈھونڈ لیا، مگر میرا کیا؟ میں بھی اپنی زندگی میں کچھ رنگ بھرنا چاہتا ہوں۔ امی نے مسکرا کر میرا ہاتھ تھاما اور کہا فکر نہ کرو بیٹا، میں نے تمہاری چاچی سے بات کر لی ہے اور وہ تمہاری خوشی کے لیے مان گئی ہیں۔ میں حیرت اور خوشی سے اچھل پڑا۔ سچ؟ انہوں نے جواب دیا ہاں، لیکن ان کی ایک شرط ہے جو وہ جہاں آ کر خود بتائے گی۔ اگلے ہفتے چاچی کنیز ہمارے گھر میری چوٹ کا پتہ پوچھنے کے بہانے آئی۔ وہ مجھے دیکھ کر مسکرائیں اور امی سے بولیں تمہارا بیٹا تو بہت شرمیلا ہے، یہ زندگی کے فیصلے کیسے کرے گا؟ ان کی اس بات پر دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑیں۔ رات کے وقت جب خاموشی چھا گئی تو میں نے سنا کہ چاچی کنیز امی سے کہہ رہی تھیں مجھے احمد کی خوشی عزیز ہے، آخر وہ میرا بھتیجا ہے، لیکن میری شرط یہ ہے کہ تم بھی ہمارے اس فیصلے میں برابر کی شریک رہو گی۔ امی نے ہنستے ہوئے جواب دیا مجھے منظور ہے، ویسے بھی احمد اب بچہ نہیں رہا، اسے سب حالات کا علم ہے۔ پھر امی نے مجھے آواز دے کر اندر بلایا۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، مگر ان دونوں کے پرسکون چہروں نے مجھے حوصلہ دیا۔ امی نے کہا بیٹا تمہاری چاچی اب تمہاری بہترین دوست بن کر تمہارا ساتھ دیں گی۔ اس رات کے بعد مجھے احساس ہوا کہ زندگی میں کبھی کبھی ایسے موڑ آتے ہیں جو بظاہر عجیب لگتے ہیں، لیکن اگر نیت صاف ہو
اور اپنوں کا ساتھ میسر ہو تو ہر مشکل راستہ بھی آسان ہو جاتا ہے۔ باہر کی دنیا چاہے جو بھی سوچے، ہماری چھوٹی سی دنیا اب مکمل طور پر پرسکون، خوشحال اور ایک دوسرے کے احترام کے رشتے سے جڑ چکی تھی، اور یہی ہماری زندگی کا سب سے خوبصورت اور خوشگوار آغاز تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ لائک شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔